जुर्रत و बहादुरी। तशरीफ लाए हजरत मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब अवाम के इस ठाठे मारते हुए समंदर से मुखातब हो। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कायदे जमीयत, सालार काफ़िले हुर्रियत, रहबर उम्मत हज़रत मौलाना फज़लुर रहमान साहब दामत बरकातहुमुल आलिया, सदर कॉन्फ्रेंस हज़रत साईं अब्दुल क़य्यूम साहब, अकाबिर उलमाए किराम, ज़ोमाए मिल्लत, बिलखुसूस जमीयत उलमा इस्लाम सिंध के कायदीन, अकाबिरीन, कारकुनान, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं बाबुल इस्लाम कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर जमीयत उलमा इस्लाम सूबे सिंध के कायदीन को, कारकुनान को खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने बाबुल इस्लाम के नाम से एक बेमिसाल, फ़कीदुल मिसाल, अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करके ये बता दिया कि सिंध के अवाम, सिंध के लोग जमीयत उलमा इस्लाम से वाबस्ता हैं। बल्कि मैं समझता हूँ कि ये एक रेफरेंडम है सिंध के अवाम की जानिब से कायदे जमीयत मौलाना फज़लुर रहमान साहब पर एतमाद का, और इसी तरह जमीयत उलमा इस्लाम सूबे सिंध की क़ियादत पर एतमाद का। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, जनाब अल्लामा डॉक्टर खालिद महमूद सोमरो साहब रहमहुल्लाह शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। जैसे कहा गया कि बाज़ कुव्वतों ने, बाज़ लोगों ने या जिन लोगों ने कत्ल का मंसूबा बनाया डॉक्टर साहब को रास्ते से हटाने के लिए, उनका गुमान ये था शायद कि जमीयत उलमा इस्लाम सिंध में कमज़ोर पड़ जाएगी, लेकिन उनके फ़र्ज़िंदों ने, और आप सब उनके रूहानी औलाद में शुमार होते हैं, आपने जमीयत उलमा इस्लाम को वो परवान चढ़ाया जो आज सखर में एक समंदर उमड़ आया है इंसानियत का। तो ये उनसे और आप की क़यादत से एक वालिहाना अकीदत का मज़हर है। बदकिस्मती ये है कि हमारी अदालतें देखें, 10 साल का तवील तरीन अरसा गुजरने के बावजूद केस का अब तक फैसला नहीं हो सका। अब इनको हम अदालत कहें या तनख्वाहदार मुलाजिमीन कहें कि जहाँ से उनको रुश्वत मिलती है, उनके हक़ में जल्दी फैसले किए जाते हैं। जो लोग इंसाफ के तकाज़े और इंसाफ मांगते हैं, उनको इंसाफ नहीं मिलता। तो ये है हमारे मुल्क का अदलिया। जब हम बात करते हैं तो कहते हैं जी अदलिया के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, जजेस के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। ये जजेस इनकी ज़मीर मलामत नहीं करता, वो शर्माते नहीं हैं, उनको हया नहीं आती कि 10 साल से एक ऐसी शख्सियत को हमसे जालिमों ने छीन लिया
اس کے قتل کا فیصلہ ابھی تک نہیں ہو پا رہا۔ بہرکیف یہ عدالتیں کچھ بھی نہیں ہیں، اللہ کی عدالت کی طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ کی جانب سے ایک ایسا فیصلہ آ جائے گا کہ یہ ظالم جنہوں نے یہ جبر کیا، جنہوں نے یہ ظلم کیا، جنہوں نے ہماری ایسی شخصیت کو ہم سے چھین لیا، وہ انشاءاللہ العظیم کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ سائی احمد الصمد صاحب حالجی شریف جو ہم سب کے روحانی مرشد تھے، پیشوا تھے، اور بڑی ان کی خدمات ہے، ان کے درگاہ کی بڑی خدمات ہے، اللہ تعالیٰ ان کی درجات کو بلند فرمائے۔ زندگی بھر جمعیت کے لیے انہوں نے محنت کی، جدوجہد کی، بیماری کی حالت میں بھی میں دیکھتا تھا ویل چیئر پہ بھی آ کے جلسے میں بیٹھتے تھے۔ تو یہ ہے ہماری قیادت، اور اس طرح انہوں نے اس جماعت کو چلایا، محنت کی، اور آج یہ جماعت اس حد تک پہنچی ہے۔ میرے عزیز دوستو، اس تمہید کے بعد میں آج بلوچستان کا کیس آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ آپ سب سنتے ہیں کہ بلوچستان کے لوگ یہ پاکستان کے باغی ہے، پاکستان کو مانتے نہیں ہیں، اس لیے ان کے خلاف وقفے وقفے سے فوجی کارروائیاں ہوتی ہیں۔ خانہ افقلات اور بلوچستان ایک معاہدے کے تحت پاکستان میں شامل ہوا، اور 2-4 سال گزرنے کے بعد خانہ افقلات نے پاکستان سے کہا کہ بھائی جو معاہدات ہمارے ساتھ ہوئے ان پر عمل ہونا چاہیے۔ اس بات پر انہوں نے فوج کشی کی، خانہ افقلات کو گرفتار کیا، اور چند سردار پہاڑوں پہ چلے گئے مزاحمت کے لیے۔ مذاکرات شروع ہوئے، مفاہمت ہوئی اس بات پہ کہ خان کو رہا کیا جائے گا، اور سرداروں کو ان کے سامنے سب مل کے قرآن مجید رکھا کہ ہم گرفتار نہیں کریں گے، اور روٹین کے مطابق ہر ایک اپنے کام میں مصروف ہوگا۔ لیکن قرآن مجید کے اس حلف نامے کے باوجود ان سرداروں کو گرفتار کیا گیا۔ ان میں سے 6 کو حیدرآباد جیل میں پھانسی دی گئی، اور نواب نوروز خان جو ضعیف العمر تھے یہاں سکھر جیل میں آپ کے، یہاں وہ اپنی موت آپ فوت ہو گئے۔ میرے عزیز دوستو، یہ تھوڑی سی شاید طویل ہو جائے بات، میں کوشش کروں گا کہ اس کو مختصر کروں۔ یہ کیس پبلک کے سامنے نہیں ہے، عوام الناس کے سامنے نہیں ہے کہ بلوچستان کا اصل مسئلہ کیا ہے۔ اس تمام ظلم و جبر کے باوجود 1970 کے ایام آتے ہیں تو یہ سارے قوم پرست ان پرانے تکالیف کو، ان شہادتوں کو، ان زخموں کو بھول جاتے ہیں، اور آ کے الیکشن میں حصہ لیتے ہیں، الیکشن میں حصہ لیتے ہیں۔ اور پھر آپ سب کو پتہ ہے کہ جمعیت علماء اسلام اور نیب کا اتحاد تھا۔ خیبر پختونخوا میں قائد جمعیت مفکر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود صاحب وزیر اعلیٰ بنے، اور بلوچستان میں سردار عطا اللہ، اور میرے خیال میں 8 مہینے نہیں گزرے تھے کہ سردار عطا اللہ کی حکومت ختم کر دی گئی۔ الزام کیا لگا؟ الزام یہ تھا کہ عراق سے انہوں نے اسلحہ منگوائے ہیں اور بلوچستان کو آزاد کرنا چاہتے ہیں، اسی بنیاد پر ان کی حکومت ختم کر دی گئی۔ قیادت ان کی، نیب کی قیادت جو ہے جیلوں میں چلی گئی۔ مفکر اسلام مولانا مفتی محمود نور اللہ مرقدہ نے ان کا کیس خوب لڑا، اور ولی خان بھی جیل میں چلے گئے، مفتی صاحب قائد حزب اختلاف بنے۔ اور پھر جب آتے ہیں
88 کے انتخابات، ضیاء الحق نے عام معافی کا اعلان کیا، یہ جو پہاڑوں میں چلے گئے تھے، افغانستان چلے گئے تھے لوگ، یہ واپس آ گئے اور 88 کے الیکشن میں باقاعدہ حصہ لیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے آئین کو بھی مانا، پاکستان کے الیکشن کو بھی مانا، پورے نظام کو مان کے، اور اس کے تحت انہوں نے الیکشن میں حصہ لیا۔ اور پھر آپ سب نے دیکھا کہ اس 88 کے الیکشن کے نتیجے میں نواب اکبر خان بگٹی وزیر اعلیٰ بنے اور جمعیت علماء اسلام اس حکومت کا حصہ تھی۔ پھر چلتے ہیں، یہ سارے قوم پرست جو بلوچستان کے قوم پرست تھے، اگر وہ آئین کو نہ مانتے، الیکشن کو نہ مانتے، تو پھر الیکشن میں کیوں حصہ لیتے؟ الیکشن میں حصہ لیا۔ پھر 2006 کی بات ہے غالباً کہ نواب اکبر بگٹی کا قتل ہوا۔ نواب اکبر بگٹی کے قتل کے بعد پھر بلوچستان کے نوجوان اور لوگ اٹھے، تحریک کی شکل میں اٹھے، پہاڑوں پہ چلے گئے، جو اب تک وہ پہاڑوں پر ہے۔ تو بنیادی بات یہ ہے کہ ریاست پاکستان نے روز اول سے بلوچستان کے ساتھ یہ زیادتیاں شروع کی، اور اب تو ایسی زیادتیاں شروع ہوئی ہیں کہ لاشیں گر رہی ہیں، مسلسل ویرانے میں پھینک رہے ہیں اور ان کو بے دردی کے ساتھ قتل کر کے ان کو ظلم و جبر کا نشانہ بناتے ہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ جی یہ مزاحمت کیوں کرتے ہیں؟ مزاحمت ان کو نہیں کرنا چاہیے، ہم بھی کہتے ہیں نہیں کرنا چاہیے۔ پاکستان کے آئین کے دائرے میں رہ کر اپنی بات کرنی چاہیے، لیکن آپ ہی نے ان کو اس مقام تک پہنچایا کہ اب وہ سمجھتے ہیں کہ یہ آئین نہ ہمیں تحفظ دیتا ہے، نہ یہ ہمیں عدالتیں تحفظ دیتی ہیں۔ پھر یہ ہے ٹھیک ہے، پہاڑوں میں ہم چلے جاتے ہیں، مر جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، لیکن اس طرح کی زندگی شاید انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہمیں قبول نہیں ہے۔ اب یہاں آپ دیکھیے تفصیل، بہت ساری تفصیل ہے اس میں اس میں جانا نہیں چاہتا، لیکن اگر شروع سے لے کر اب تک آپ دیکھیں تو کہیں بھی آپ کو کوئی ایسی چیز نہیں ملے گی کہ بلوچوں نے کوئی آئین کا انکار کیا، پاکستان کا انکار کیا، الیکشن کا انکار کیا۔ جب بھی جمہوریت کی بات آئی تو دیگر جماعتوں کے ساتھ وہ کھڑے بھی رہے۔ لیکن میرے عزیز دوستو، اب صورتحال یہ ہے جو نئے لوگ آئے ہیں بلوچ یکجہتی کمیٹی کے نام سے، اب یہ پاکستان کی علیحدگی کی بات کرتے ہیں، آزادی کی بات کرتے ہیں۔ تو اس مقام پر پہنچانے والے بلوچ قوم کو ریاست ہے۔ ریاست اگر اس طرح اس کی روش ہے کہ طاقت کے زور پہ، قوت کے زور پہ، ڈنڈے کے زور پہ بلوچستان میں امن ہوگا، میں کہتا ہوں نہیں ہو سکتا امن۔ ڈنڈے کے زور پہ ماضی میں بھی نہیں ہوا، اب بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے میں تجویز کرتا ہوں کہ آپ بامقصد مذاکرات کریں، تب جا کے یہ مسئلہ حل ہوگا۔ لیکن مذاکرات کے لیے ریاست سنجیدہ نہیں ہے، ریاست مارنے اور جبر کرنے پر تلا ہوا ہے، تو اس طرح یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اسی طرح خیبر پختونخوا دیکھیں، کہتے ہیں جی منظور پشتین اس طرح کی باتیں کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ پتہ نہیں ہم مزید پاکستان کے ساتھ چل سکتے ہیں یا نہیں۔ یہ تو ایک طرح کی غداری ہے، ملک سے بے وفائی ہے۔ تم بتاؤ ایمان سے، سر پر قرآن رکھے بتاؤ کہ تم نے کیا حشر کیا ہے خیبر پختونخوا کا، تم نے قبائلی علاقوں کا کیا حشر کیا ہے، کتنی آپریشنیں کی ہے تم نے۔ اب تم لوگوں کو گولیوں سے چھلنی کرتے ہو اور پھر توقع بھی رکھتے ہو کہ وہ تمہیں پھول پیش کریں، نہیں کریں گے پیش، وہ پھر لڑیں گے۔ اس لیے ہوش کے ناخن لو،
इस तरह का जुल्म मत रवा रखो कि जुल्म जबर मैं समझता हूं इंतहा को पहुंच चुकी है। मौलाना फजल रहमान को अल्लाह ताला लंबी जिंदगी दे। उस आईनी तरमीम में जो हमसे मंजूर करवाना चाहते थे, उसमें ये इख्तियारात लेना चाहते थे कि हम बलूचिस्तान में भी ऑपरेशन करेंगे, खैबर पख्तूनख्वा में भी ऑपरेशन करेंगे, जहां जिस तरह चाहेंगे करेंगे। मौलाना साहब सद्दे सिकंदरी बने और हमारी हिमायत से कम कोई ऐसी चीज नहीं हो सकी। इसी तरह सिंध को आप देखिए, सिंध पहले से शिकायत कर रही है कि सिंध का पानी जो है चोरी हो रहा है, और अब तो बाकायदा मंजूरी से कहते हैं कि नहरें निकालेंगे दरिया सिंध से। पहले से पानी यहां कम पहुंचता है। बलूचिस्तान का जो कोटा है वो कम मिल रहा है बलूचिस्तान को, लेकिन सरकार तुली हुई है कि सूबे भाड़ में जाएं, हमने अपना काम करना है। सिंध के जजीरे सिंध की मिल्कियत है, सिंध की मिल्कियत है। उन जजीरों पे भी कब्जा किया जा रहा है। साहिल व वसाइल बलूचिस्तान की 600 साढ़े 600 की एक पट्टी है, उस पर भी इनका कब्जा है। बड़े बड़े ट्रॉलर यहां से जाते हैं, बड़ी मछली पकड़ते हैं। ग्वादर का इलाका जहां ग्वादरी, पसनी, जीवनी वहां के लोग और उनका रोजगार रोजी उसी पर था, वो भी उनसे वो हक भी तलब किया जा रहा है। बलूचिस्तान के जजीरे, बलूचिस्तान के ज़खायर, रिकॉर्डिक, सेंदक और बहुत सारे ज़खायर हैं। मीलों के मील सोने के पहाड़, उन पर भी विफाक काबिज है। बलूचिस्तान को अमल दखल बलूचिस्तान को कोई भी नहीं है। बलूचिस्तान मादनिया से माला माल है, गैस है, तेल है। खुद मेरे जिले में गैस निकल आया है, तेल निकल आया है, हमारी रसाई नहीं है वहां तक। जिला भी मेरा हो, हल्का भी मेरा हो, सूबा भी मेरा हो, हमारी रसाई नहीं है। आर्मी और रेंजर्स और एफसी वाले, तो ये मुल्क चलेगा कैसे? कब तक चलेगा? जुल्म जबर से ये मुल्क नहीं चलेगा। बहरकैफ मैं शदीद मुजम्मत करता हूं रियासत की इस रवैये की कि वो ताकत के बलबूते पर खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को, बलूचिस्तान के अवाम को जुल्म जबर का निशाना बना रहे हैं, और इसी में वो कामयाबी समझते हैं। कामयाबी नहीं मिलेगी तुम्हें जब तक कि तुम मुज़ाकरात और मुफाहमत का रास्ता इख्तियार नहीं करोगे। या तो फिर यह है कि आप मुल्क तोड़ना चाहते हैं, पहले भी तोड़ा है, बांग्लादेश को तोड़ा है, अब भी आप मुल्क तोड़ना चाहते हैं, तो फिर बता दीजिएगा, बता दीजिएगा। हुदूद अरबा भी बता दीजिएगा, कहां से कहां तक सिंध, कहां से कहां तक बलूचिस्तान, कहां से कहां तक खैबर पख्तूनख्वा। वो तो अफगानिस्तान कहता है कि अटक से भी आगे हमारे हुदूद है। ईरान कहता है कि बलूचिस्तान हमारा हिस्सा है, और अफगानिस्तान कहता है कि जो पश्तून ये जो एरियाज़ है, और कश्मीर हिंदुस्तान ने हड़प किया। मौलाना साहब बताते हैं कि एक आदमी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा पे अफगानिस्तान दावा कर रहा है, बलूचिस्तान पे जो है ईरान दावा कर रहा है, कश्मीर भी उधर चला गया। तो कायदे आज़म ने ऐसा मुतनाज़ा प्लाट क्यों लिया? समझ आ रही बात कि ऐसा मुतनाज़ा झगड़े वाली प्लाट क्यों लिया कायदे आज़म ने? जो वो तो खैर रुखसत हो गए, लेकिन पूरी कौम अब इस इब्तिला में वो है। तो बहरहाल मैंने आज मौजू से हटकर ये बात की, और लाखों का इज्तिमा है, मैंने कहा सिंध में ये बात आनी चाहिए। और अल्लामा राशिद साहब, साईं अब्दुल क़य्यूम साहब, पूरी जमात, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जमीयत आपके साथ है, हम आपके साथ हैं।
सिंध के जो जायज़ मसाइल हैं इंशाअल्लाह कायदे जमीयत ने हमेशा सिंध के बारे में आवाज़ बुलंद की है और हम पूरी जमात आपके साथ हैं और इंशाअल्लाह उम्मीद है कि रियासत को इस तरह करने नहीं दिया जाएगा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।